अस्सलाम वालेकुम। चॉइस न्यूज़ खुसूसी रिपोर्ट में आपका खैर मकदम है। आप हैं एडिटर इन चीफ चॉइस न्यूज़ मोहम्मद महमूद अजहर के साथ। पेश खिदमत है ये खुसूसी रिपोर्ट। बेशतर शोरा किराम तशरीफ ला चुके हैं। मैं मोहतरमा शबीना अदीब साहिबा से और लता है साहिबा से गुजारिश करता हूँ कि वो भी शह नसीम पर तशरीफ लाएं। आज के इस मुशायरे के मेहमान खुसूसी ऑनरेबल स्पीकर तेलंगाना लेजिस्लेटिव असम्बली गड्डम प्रसाद साहब हैं और अनकरीब वो तशरीफ़ लाएंगे। और आपको ये जानकर खुशी होगी कि एक इंतहाई सीनियर कांग्रेस के नेता वी हनुमंतराव साहब भी तशरीफ़ फरमा है। सर स्वागतम गौरवलाना वी हनुमंतराव की सुस्वागत। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा हुआ जो ज़ादे सफ़र ख़त्म हो गया, अच्छा हुआ जो ज़ादे सफ़र ख़त्म हो गया, अब रास्ते में लुटने का डर ख़त्म हो गया। आती है काम अब भी बुजुर्गों की हर दुआ, साया बना हुआ है शजर ख़त्म हो गया। हज़रात गिरामी, आज नवाब शाह आलम खान साहब के नामे नामी से मानवन और मंसूब ये 8वां कुल हिंद मुशायरा और इसमें तशरीफ़ फरमा तमाम मोहतरम हाज़रीन, इस मुशायरे के सिलसिले में बहुत सारी बातें मैं करना चाहता था, लेकिन वक्त काफ़ी हो चला है और मैं चाहता हूं कि बहुत जल्दी मैं मुशायरे से आपको जोड़ूं, जिसके लिए आप बहुत देर से मुंतज़िर हैं। लेकिन फिर मुझे ये भी ख्याल आता है कि आप तो वो हैं जो 5-5 बरस बदउनवान और भ्रष्ट सरकारें बर्दाश्त कर लेते हैं, तो उर्दू की मोहब्बत में थोड़ी सी तकलीफ तो बर्दाश्त कर ही सकते हैं। बहरहाल मैं इस मुशायरे की सदारत फरमा रहे हमारे उर्दू ज़बान की गंगा जमुनी तहजीब का परचम लेकर हिंदुस्तान और हिंदुस्तान से बाहर खलीजी ममालिक, यूरोप और अमेरिका की उर्दू बस्तियों तक जाकर उर्दू का पैगाम आम करने वाली शख्सियत इज़्ज़त माब मंजर भोपाली साहब से मैं इजाज़त चाहता हूँ। एक बार मैं चाहता हूँ कि पुरजोर तायीद कर दें आप सब सदारत की। मैं कुछ भी गुफ्तगू करूँ उससे पहले एक गुजारिश मैं आपसे कर देना चाहता हूँ। हालांकि ये दक्कन है, वो दक्कन उर्दू शायरी जो मीर व गालिब, इक़बाल व दाग और असगर व जिगर तक पहुँचते पहुँचते एक शानदार ताजमहल की सूरत अख्तियार कर लेती है। अगर उस ताजमहल की नींव में झांका जाए तो जो ईंटें नजर आएंगी वो बहरहाल इसी दक्कन, इसी हैदराबाद की ईंटें हैं। उर्दू ज़बान को इस हालत तक पहुंचाना कि मीर, सौदा, ज़ौक़ जैसे कादिरुल कलाम शख्सियात ने इसकी तरफ तवज्जो की और इसमें नादिर व नायाब नगीने इस ज़बान को बख्शे,
उनकी तवज्जो हो ही ना पाती अगर मुल्ला वजही से लेकर कुली कुतुब शाह और वली दकनी जैसी शख्सियात ने इस उर्दू को इस तरह पाल पोस कर इतना बड़ा न कर दिया होता कि हर शख्स की नज़र में उस बच्चे के लिए, उस नौखेज़ ज़बान के लिए मोहब्बत और उल्फत न पैदा हो गई होती। ये वो दयार है जिसने इस ज़बान को इब्तदाई दौर में इस तरह पाला पोसा, इस तरह से उसकी तरबियत की कि जो आगे चलकर इस दर्जा मकबूल हुई कि पूरे हिंदुस्तान में आम लोगों की ज़बान बनी और लोगों के दिलों पर इसकी शायरी ने राज किया और आज भी राज कर रही है। और आप हजरात की इतनी बड़ी तादाद में मौजूदगी इस बात का ऐलान कर रही है कि उर्दू पर लाख नफरतों के और तासुब के बादल मंडराते नजर आते हों, लेकिन जब तक ये खूबसूरत चेहरे उर्दू से मोहब्बत करने वाले मौजूद हैं, उर्दू पर आंच भी नहीं आ सकती। तो मैं चाहता हूं कि अपने लिए एक बार पुरजोर आप तालियां बजा लें। एक गुजारिश मैं और आपसे कर दूं कि देखिए, मुशायरा बहरहाल शायरों का होता है। एक शायर, तमाम शुअरा यहाँ पर जो इंतखाब हैं, आज हमारी जो मुशायरों का डाइस है, उससे अगर एक बड़ी फहरिस्त, एक मोतबर फहरिस्त मुरतब करनी हो तो जो नाम हमें नजर आएंगे वो तमाम नाम आज यहाँ पर चुन दिए गए हैं। लेकिन कोई भी मुशायरा कामयाब उस वक्त तक नहीं हो सकता जब तक आप सामईन हमारे करीब ना आ जाएं, जब तक ये सूरत न बन जाए कि एक शायर इस माइक पर आए, वो अपने दिल के जख्मों को, अपने जज्बात और एहसासात को अल्फाज का जामा पहनाकर इस माइक से पेश करे और उसके दिल की आह जब आप तक पहुंचे तो वो वाह वाह और सुभान अल्लाह और तालियों के शोर के साथ आप उसे लौटाएं। अगर आप मुझसे वादा करते हैं कि मोहब्बतों की ज़बान उर्दू के इस मुशायरे में, जो एक बहुत अजीमुल मर्तबत हस्ती के नाम से मंसूब है, कि उस मुशायरे को कामयाब करने के लिए आप तैयार हैं कि आज की रात एक भी अच्छा शेर आपकी समाअतों से, आपकी दादो तहसीन से, आपकी तालियों से महरूम नहीं रहेगा, तो मैं आपसे वादा करता हूं कि आज की रात आपकी ज़िंदगी की यादगार तरीन रात होने वाली है, जो आपके हाफजे में ता देर महफूज रहेगी। मैं बहुत लंबी तकरीर नहीं करूंगा, बस सिर्फ इतनी सी बात आपसे अर्ज करना चाहता हूं कि कोई भी पौधा, जो लोग शगफ रखते हैं बागबानी से और जो थोड़ा भी जानकारी रखते हैं पौधों के ताल्लुक से, पेड़ों के ताल्लुक से, वो ये बात जानते हैं कि हर पौधा हर तरह की फ़ज़ा में नहीं पनप सकता। ये ज़रूरी है कि एक मखसूस किस्म के पौधे के लिए, उसके पनपने के लिए एक मखसूस किस्म की फ़ज़ा भी उसको हमवार फ़ज़ा उसको मिले, मैसर आए। उर्दू ज़बान दक्कन में क्यों पनपी, यहाँ क्यों उभरी, उसकी भी कुछ वजूहात हैं और वो वजह है यहाँ की तहजीब की एक ख़ास, जो यहाँ पर तहजीब है, जो यहाँ का एक ख़ास तमद्दुन है और जो यहाँ के हर एक इंसान में मौजूद तबीयत का हिस्सा बन चुकी एक ज़राफ़त है। इन सब के को मिला देने से जो एक मिजाज पैदा होता है, ज़फ़र फारूकी साहब से कि वो तशरीफ़ लाएं और अपने कलाम की नूर से इस मुशायरे की शमा रोशन करें। एक बार पुरजोर इस्तक़बाल फरमाएं जनाब ज़फ़र फारूकी, आप ही के तैयार के एक खूबसूरत नवल लहजे के शायर। हाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। बड़ी खुशी की बात है कि सामईन की इतनी बड़ी तादाद और हिंदुस्तान के सारे शुरा के दहशत के दरमियान कलाम सुनाने का मौका मिल रहा है। एक मतला एक शेर से बात शुरू करता हूँ। अर्ज़ किया है कि चेहरे को 100 तरह से वो अपने संवार के, चेहरे को 100 तरह से वो अपने संवार के, चेहरे को 100 तरह से वो अपने संवार के, कुछ लोग रह गए हैं फ़कत इश्तिहार के। आहा, चेहरे को 100 तरह से वो अपने संवार के, कुछ लोग रह गए हैं फ़कत इश्तिहार के। तो शेर के मुझको बिगाड़ने के जतन कर रहे हैं वो, मुझको बिगाड़ने के जतन कर रहे हैं वो, मुझको बिगाड़ने के जतन कर रहे हैं वो, बदला मिला है ये मुझे उनको संवार के। आहा, आहा,
مجھ کو بگاڑنے کے جتن کر رہے ہیں وہ ایک منٹ رکو صاحب، بدلہ ملا ہے یہ مجھے ان کو سنبھال کے. دیکھیے آپ ہاتھ اٹھا کر کے مجھ سے وعدہ کر چکے ہیں اور یہ خاصا اچھا شعر تھا، اور اگر اتنی خاموشی میں آپ یہ سوچ کے صرف سنیں گے کہ ظفر صاحب اسکیم میں آپ کو سنوائے جا رہے ہیں تو یہ ان کے ساتھ انصاف نہیں ہوگا. ایک بار پرزور استقبال کریں تاکہ انہیں حوصلہ ملے. آپ کے دیار کے شاعر اور آپ کے مہمانوں کے سامنے آپ کی نمائندگی کر رہے ہیں. جی ظفر صاحب. ایک اور مطلب دوسرے سمجھ فرمائیں کہ نہ کوئی پانے کی خواہش نہ کوئی کھونے کی، نہ کوئی پانے کی خواہش نہ کوئی کھونے کی، نہ کوئی پانے کی خواہش نہ کوئی کھونے کی، مجھے تو فکر ہے اسیاں کو اپنے دھونے کی. واہ، مجھے تو فکر ہے اسیاں کو اپنے دھونے کی. شعر ہے کہ بچا کے کل جسے طوفان سے میں لایا تھا، بچا کے کل جسے طوفان سے میں لایا تھا، بچا کے کل جسے طوفان سے میں لایا تھا، اسی نے سازشیں کی ہے مجھے ڈبونے کی. واہ واہ واہ، زندہ باد زندہ باد. نہ کوئی پانے کی خواہش نہ کوئی کھونے کی، مجھے تو فکر ہے اسیاں کو اپنے دھونے کی. بچا کے کل جسے طوفان سے میں لایا تھا، اسی نے سازشیں کی ہیں مجھے ڈبونے کی. کیا کیا اور یہ شعر دیکھیے کہ جہاد کر کے مسلسل سفر میں رہتے ہیں. ایک اور مطلب ایک شعر سمجھ فرمائیے کہ چراغ جب سے جلا ہے غریب خانے میں. توجہ چاہوں گا کہ چراغ جب سے جلا ہے غریب خانے میں، اندھیرے ہو گئے مصروف منہ چھپانے میں. آہا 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 آہا. چراغ جب سے جلا ہے غریب خانے میں، اندھیرے ہو گئے مصروف منہ چھپانے میں. کہہ رہے کہ میں جس کے گھر کو بنانے میں پیش پیش رہا، میں جس کے گھر کو بنانے میں پیش پیش رہا، میں جس کے گھر کو بنانے میں پیش پیش رہا، اسے سکون ملا میرا گھر جلانے میں. آہا آہا آہا. میں بھائی جس کے کیا کیا گھر کو شعر پڑھ رہے ہیں بابا بنانے میں بابا. پیش پیش رہا، سبحان اللہ سبحان اللہ. میں جس کے گھر کو بنانے میں پیش پیش رہا، اسے سکون ملا میرا گھر جلانے میں. جناب صدر کی اجازت، میں خوش قسمت ہوں کہ میں نے اسی کالج سے تعلیم حاصل کی. کیا کیا جناب شاہ عالم خان صاحب کی شخصیت کے لیے 4 مصرے یوں کہے ہیں کہ ادب پرور قدردان سخن تھے شاہ عالم خان. آہا. ادب پرور قدردان سخن تھے شاہ عالم خان، روایات دکن کا بانک پن تھے شاہ عالم خان. واہ. روایات دکن کا بانک پن تھے شاہ عالم خان. ذکی تعریف کیا کیجیے بس اتنا آپ کہہ دیجیے، ذکی تعریف کیا کیجیے بس اتنا آپ کہہ دیجیے، خود اپنی ذات میں ایک انجمن تھے شاہ. ہاں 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 ہاں. ارے کیا کہنے، کیا خوبصورت. بہت شکریہ. واہ واہ. ذکی تعریف کیا کیجیے خوبصورت سرا. بس اتنا آپ کہہ دیجیے، خود اپنی ذات میں ایک انجمن تھے شاہ عالم خان. آئیے یہاں سے میں آپ کے جذبات کی ترجمانی اس طرح کرتا ہوں کہ خدا کے نیک بندوں نے خدا کے نام پر اپنا، خدا کے نیک بندوں نے خدا کے نیک بندوں نے خدا کے نام پر اپنا کیا تھا وقت جو کچھ بھی، ہمیں اس کو بچانا ہے. خدا کے نیک بندوں نے خدا کے نام پر اپنا کیا تھا وقت جو کچھ بھی، ہمیں اس کو بچانا ہے. ہمارا تھا ہمارا ہے ہمارا ہی رہے گا بس، ہمارا تھا ہمارا ہے ہمارا ہی رہے گا بس، اسے طاغوت کے ظالم شکنجے سے چھڑانا ہے. آہا آہا. ہمیں طاغوت کے ظالم شکنجے سے چھڑانا ہے. بہت شکریہ. عرض کیا ہے کہ حال اس قوم کا ہرگز نہ یوں ابتر ہوتا، حال اس قوم کا ہرگز نہ یوں ابتر ہوتا، رہنما ہوتا کوئی میل کا پتھر ہوتا. واہ. رہنما ہوتا کوئی میل کا پتھر ہوتا، در بدر یوں نہ بھٹکتے کبھی منزل کے لیے، در بدر یوں نہ بھٹکتے کبھی منزل کے لیے. لائق و نیک جو اپنا کوئی رہبر ہوتا، واہ. لائق و نیک واہ. جو اپنا کوئی رہبر ہوتا، وقف املاک کا کر سکتے تحفظ گر ہم، وقف املاک کا کر سکتے تحفظ گر ہم، حال اس قوم کا بہتر سے بھی بہتر ہوتا، کیا کیا. حال اس قوم کا بہتر سے بھی بہتر ہوتا.
اور غیر کا ہم کو فنا کرنے کی جرت کرتے، غیر کیا غیر کا ہم کو فنا کرنے کی جرت کرتے۔ کاش ہم لوگ جو آپس میں محبت کرتے، کاش ہم لوگ جو آپس میں محبت کرتے۔ وقف املاک تو نعمت ہے خدا کی، لیکن وقف املاک تو نعمت ہے خدا کی، لیکن ہم نے سمجھا نہیں کیا اس کی حفاظت کرتے، ہم نے سمجھا نہیں کیا اس کی حفاظت کرتے۔ بیچ کھایا ہے اسے قوم کے غداروں نے، بیچ کھایا ہے اسے قوم کے غداروں نے، بیچ کھایا ہے اسے قوم کے غداروں نے۔ کیا ذکی ان سے ہم امیدیں عیانت کرتے، کیا ذکی ان سے ہم امیدیں عیانت کرتے۔ اور جو کچھ ہمارے ملک میں یہ چل رہا ہے بلڈوزر کے نام پہ کہ امیر شہر جو ڈھائے ہمارے کاشا نے، امیر شہر جو ڈھائے ہمارے کاشا نے، سو اپنے صبر کے بھرنے لگے ہیں پیمانے، سو اپنے صبر کے بھرنے لگے ہیں پیمانے۔ لہو بہا کے ہمارا خوشی مناتے ہیں، لہو بہا کے ہمارا خوشی مناتے ہیں۔ دلوں میں کیوں ہے یہ نفرت بسی خدا جانے، دلوں میں کیوں ہے یہ نفرت بسی خدا جانے۔ مٹا دے ہستی کو اپنی یوں راہ حکم ذکی، مٹا دے ہستی کو اپنی یوں راہ حکم ذکی۔ نثار شمع پہ ہوتے ہیں جیسے پروانے، نثار شمع پہ ہوتے ہیں جیسے پروانے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ دو شخصیات بڑے خوبصورت اشعار سے نواز رہے تھے جناب کوکب ذکی صاحب، اور میں نے اپنی ابتدائی گفتگو جان بوجھ کر کے سمیٹ لی تھی اور بہت ساری باتیں چھوڑ دی تھی، اور آپ گھبرائیں نہیں کہ وہ میں پوری کرنے جا رہا ہوں۔ لیکن اس سوسائٹی انوار العلوم کالج وہ کیا ہے، اس کے بارے میں بہت ساری باتیں کرنے کے بجائے جو یہاں پر یہ کیمرے موجود ہیں اور یہ جو آپ کی آنکھیں جو اپنی میموری میں اس مشاعرے کو قید کر رہی ہیں، ان کے سامنے خوبصورت مثالیں پیش کر دی جائیں جو یہاں پر آئے اور اپنے اس مائک سے اپنے اشعار کے ذریعے آپ کو اپنے افکار و خیالات سے یہ بتائے کہ انوار العلوم کیا ہے اور اس کی تہذیب اور اس کے پروردہ طالب علم کیا کر رہے ہیں۔ جو ان کے دادا کے ہاتھ سے اور ان کے والد کے ہاتھ سے سرزد ہوئے ہیں، اس سے بھی کئی قدم آگے جا کر کے وہ قوم اور ہماری زبان کی اور تعلیم کی سطح پر اور دوسری سطحوں پر ہماری قوم کی رہنمائی کر سکیں۔ میں چاہتا ہوں کہ آگے بڑھوں، ماحول تھوڑا سا تبدیل کیا جائے۔ دکن کی بہت ساری خصوصیات ابتدا اردو کی اسی زمین سے ہے، اس کے علاوہ ایک خصوصیت یہ رہی کہ ہر زمانے میں اس زمین نے اردو مشاعروں کو بڑے خوبصورت طنز و مزاح کے شعراء سے نوازا۔ میں اس وقت چاہتا ہوں کہ اس کی بھی ایک بانگی ہم دیکھ لیں۔ مجھے پاپولر میرٹھی صاحب کے 4 مصرے یاد آ رہے ہیں کہ چرچ کی دیوار پر، یہ عبارت چرچ کی دیوار پر تحریر تھی۔ ماحول بنائیے گا اس شاعر کے لیے کہ یہ عبارت چرچ کی دیوار پر تحریر تھی۔ تھک چکے ہو گر گناہوں سے تو اندر آئیے۔ یہ عبارت چرچ کی دیوار پر تحریر تھی۔ تھک چکے ہو گر گناہوں سے تو اندر آئیے۔ اس کے نیچے ہی لپسٹک سے کسی نے لکھ دیا، اور تھکے اب تک نہ ہو تو میرے گھر پر آئیے۔ میں چاہتا ہوں کہ جو تھوڑے سے قہقہے بکھرے ہیں اسے قہقہہ زار بنا دیا جائے، اور اس کے لیے میں آپ ہی کے دیار کے بہت ہی خوبصورت لب و لہجے کے طنز و مزاح کے شاعر ڈاکٹر علیم فلکی صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے طنزیہ اور مزاحیہ کلام سے یہاں پر قہقہوں کا ایک خوبصورت جشن برپا کر دیں۔ جناب ڈاکٹر علیم فلکی صاحب سے گزارش کہ وہ تشریف لائیں۔ السلام علیکم حضرات محترم۔ تیرے بارے میں جب سوچا نہیں تھا، تیرے بارے میں جب سوچا نہیں تھا، جب وہ چمچوں کی بات آ گئی تو مجھے یاد آیا یہ شہر نوابوں کا شہر ہے۔ نواب میر عثمان علی خان آخری نظام دکن تھے، وہ ایک مرتبہ بہت اچھے موڈ میں تھے۔ جب دسترخوان پر آئے تو وہاں پر بگھارے بیگن بنے ہوئے تھے۔ اچھا، وہ بہت خوش ہوئے کہ واہ سبحان اللہ کیا چیز ہے یار۔ تو سامنے ایک شخص بیٹھا تھا، اس نے کہا سرکار
تمام ترکاریوں کا بادشاہ ہے, آپ اس کے سر پہ تاج دیکھیے, تمام بیماریوں کا علاج ہے اس میں, جنت کی ترکاری. پھر کئی دن کے بعد نواب صاحب کا ایک دن موڈ بہت خراب تھا اور اتفاق سے اس دن بیگن بنے تھے. تو انہوں نے کہا کہ یار یہ کیا واحد ترکاری بنائی ہے؟ تو اسی شخص نے کہا کہ سرکار ساری بیماریوں کی جڑ اس کو جانور منہ نہیں لگاتے. تو ایک آدمی نے نوٹ کیا, اس نے کہا کہ بھئی یار تو اس دن کہہ رہا تھا کہ یہ تمام بیماریوں کا علاج, آج کہہ رہا ہے ساری بیماریوں کی جڑ. تو اس نے کہا ابے سن, میں سرکار کا غلام ہوں, بیگن کا غلام نہیں ہوں. کیا کہنے بھائی, واہ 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 واہ. تو آئیے دوستو آگے بڑھتے ہیں. تیرے بارے میں جب سوچا نہیں تھا, تیرے بارے میں جب سوچا نہیں تھا, میں گنجا تھا مگر اتنا نہیں تھا. میں گنجا تھا. میں نے شعر داد دینے کے لیے پیش کیا, آپ لوگ سر پہ صرف ہاتھ ہلا رہے ہیں, سر نہیں ہلا رہے, سر پہ نہیں. ہر آدمی یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ گنجے ہونے کے بعد دوبارہ بال آپ نے کس تیل سے اگائے. تیرے بارے میں جب سوچا نہیں تھا, میں گنجا تھا مگر اتنا نہیں تھا. میرے دامن کے دھبے گن رہا تھا, میرے دامن کے دھبے گن رہا تھا, وہ جس کے گھر میں آئینہ نہیں تھا. واہ واہ. میرے دامن کے دھبے گن رہا تھا, وہ جس کے گھر میں آئینہ نہیں تھا. جہیز اور کھانا کیسے مانگتا وہ, جہیز اور کھانا کیسے مانگتا وہ کڑکا تھا مگر لچا نہیں تھا. کیا وہ کڑکا تھا مگر لچا نہیں تھا. دور ہے یہ تعلیم نسواں کا بڑا پرکار. تعلیم نسواں, ویمنس ایجوکیشن. دور ہے یہ تعلیم نسواں کا بڑا پرکار. مرد ہو گئے کاہل, عورتیں ہوئی ترار. واہ. عورتیں ہوئی ترار. اب ایک مشورہ سنیے. اہل فن کہلوانے, اہل تو بنو پہلے. اہل فن کہلوانے, اہل تو بنو پہلے. اہلیت بڑھانی ہو تو اہلیہ کرو دو چار. اہلیت بڑھانی ہو تو اہلیہ کرو دو چار. فلکی صاحب, بھلے آپ کے نام میں فلک ہو, لیکن اس بات کا خیال رکھیں کہ ریکارڈنگ ہو رہی ہے اور گھر پہ بھابھی صاحبہ بھی اس کو دیکھیں گی, اور اس کے بعد آپ کی جو شامت ہوگی. اور آپ کو سن کر حیرت ہوگی کہ بھائیوں کی طرف سے کوئی داد نہیں آ رہی ہے, البتہ آپ کی بھابھیوں کی طرف سے ساری داد آ رہی ہے. انہیں پتا ہے نا کہ یہ جرات آپ کر پا رہے ہیں, اس کے بعد آپ کے کیا کیا انجام ہوں گے, وہ سب ان کی چشم تصور میں ان کو نظر آ گیا ہے. یہ حیدرآباد میں تو ہوتا ہے. دوست سیکنڈ شو دیکھ کے رات میں گھر پہنچے, اگلے دن بات ہوئی کیا ہوا رہے, تو کہا یار دروازہ بند کر دی. اس نے بہت دیر کھٹکے مارتا رہا, دروازہ نہیں کھولی بھائی, باہر سو گیا. اچھا تیرے ساتھ کیا ہوا یہ بول. تو اس نے کہا کہ یار دروازہ تو کھولی مگر داخل ہونے کی ہمت نہیں ہوئی, میں بھی باہر. اہلیت بڑھانی ہو تو اہلیہ کرو دو چار. ایک طنزیہ شعر ہے کہ دادا گھر رہے جب تک گھر رہی صدا اردو. دادا گھر رہے جب تک گھر رہی صدا اردو. وہ گزر گئے جب سے بند ہو گیا اخبار. واہ. وہ گزر گئے جب سے بند ہو گیا اخبار. چشا دیکھیے کہ ٹاٹا ہو یا برلا ہو, سسرا ہو تو ایسا ہو. ٹاٹا ہو یا برلا ہو, سسرا ہو تو ایسا ہو. بیٹی بھی ہو ایک لوتی, بیٹی بھی ہو ایک لوتی. رشتہ ہو تو ایسا ہو. واہ. رشتہ ہو تو ایسا ہو. آواز غریبوں کی سنتا تھا الیکشن تک. آواز غریبوں کی سنتا تھا الیکشن تک. جب سے ہے وزارت میں بہرا ہو تو ایسا ہو. جب سے ہے وزارت میں بہرا ہو تو ایسا ہو. مسجد کی جگہ مندر, پھانسی کی جگہ تمغے. مسجد کی جگہ مندر, پھانسی کی جگہ تمغے. انصاف عدالت کا اندھا ہو تو ایسا ہو. کیا کہنے ہیں, واہ واہ. انصاف عدالت کا اندھا ہو تو ایسا ہو. کریں گے جناب سردار سلیم صاحب. خواتین و حضرات, میرے چھوٹے بھائیوں, سب سے پہلے میں اس عظیم الشان مشاعرے کے
रूह रवां आली वक़ार नवाब महबूब आलम खान साहब को हदिया तशक्कुर पेश करता हूँ कि उन्होंने अपने वारिस महकदा को याद रखा। शोरा की तादाद काफ़ी ज़्यादा है, आप लोग बहुत अच्छा सुन रहे हैं। मैं बिल्कुल ये नहीं कहूँगा कि दाद से नवाजें, क्योंकि मैं जानता हूँ कि शेर अपनी दाद खुद वसूल कर लेता है। क्या अच्छी बात, वाह। मैं एक कथा पेश करता हूँ, शेर नशी की इजाज़त। अर्ज़ किया है कि खून का रंग हूँ, काजल की सियाही नहीं मैं। वाह। खून का रंग हूँ, काजल की सियाही नहीं मैं, कूचे इश्क का भटका हुआ राही नहीं मैं। वाह वाह। कूचे इश्क का भटका हुआ राही नहीं मैं, करबला वाले कबीले से है रिश्ता मेरा। क्या अच्छा मिसरा है, वाह। करबला वाले कबीले से है रिश्ता मेरा, किसी भागे हुए लश्कर का सिपाही। हाय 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 हाय। अरे उत्तम कैप्टन उत्तम कुमार रेड्डी साहब तशरीफ ला रहे हैं। గౌరవులైన ఉత్తమ్ కుమార్ రెడ్డి గారికి సుస్వాగతం సార్. మీరు వచ్చిన వారికి మాకి చాలా సంతోషం. థ్యాంక్ యూ. एक बार पुरजोर इस्तकबाल फरमा दें अपने मोहतरम मेहमान का। और मैं चाहता हूं कि एक बार फिर मुझे एक और ऐलान करते हुए दिली मसरत हो रही है कि तेलंगाना रियासत के सदर कांग्रेस आली जनाब महेश कुमार गौड़ साहब भी इस मुशायरे को इज्जत बख्शते हुए तशरीफ लाए हैं और दिल से उनका शुक्रिया अदा करते हैं। थैंक यू सर। जैसा कि पहले आपको इत्तला दे चुकी कैसर साहब से कि वो तशरीफ लाएं और अपने कलाम से नवाजें। एक बार पुरजोर इस्तकबाल फरमा दें अपने मेहमान शायर जनाब खालिद कैसर साहब। शुक्रिया, मेहरबानी। मेरे ख्याल से ये चौथी बार मुझे यहाँ आने के इत्तेफाक हुआ है और हर बार मैं देखता हूँ कि भीड़ बढ़ती जा रही है। तो ये आपके अदब से वाबस्तगी के भी एक मिसाल है और बड़े भाई नवाब साहब और उनके तमाम रुफ़ा की मेहनत का भी ये एक नतीजा मुझे दिख रहा है। बड़ी अच्छी फ़ज़ा है, बहुत अच्छा आप लोग सुन रहे हैं। दोस्तों, अच्छी शायरी यहाँ पे पढ़ी जा रही है। चंद अशार मैं भी आपके सामने पेश करता हूँ। जी मोहतरम। तवज्जो चाहूँगा। एक मतलब देख लीजिए कि अब दर्द की हर हद से गुजर जाना पड़ेगा। क्या कहना? अब दर्द की हर हद से गुजर जाना पड़ेगा, इज्जत के तलबगार हो। अब दर्द की हर हद से गुजर जाना पड़ेगा, इज्जत के तलबगार हो, घर जाना पड़ेगा। वाह। इज्जत के तलबगार हो, घर जाना पड़ेगा। तैयार में हाजिर हुआ हूँ और शाह आलम साहब को अल्लाह जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता करे। आमीन। उनके मुशायरे में मुझे मुस्तफ़ा कमाल साहब से रब्ता मेरा हुआ और उन्होंने दावतनामा दिया मैं हाजिर हो जाऊँ। 4 मिसरे हजरात देखिए, क्योंकि ये दर्शगाह है और दर्शगाह के सिलसिले में ही बात करना तो बेहतर है। तन्हा हो जब तो कोई प्लानिंग किया करो। तन्हा हो जब तो कोई प्लानिंग किया करो। तन्हा हो जब तक कोई प्लानिंग किया करो, बनता नहीं है काम कुछ स्कीम के बगैर। वाह। तन्हा हो जब तो कोई प्लानिंग किया करो, बनता नहीं है काम कुछ स्कीम के बगैर। पपलू ने घास छील के ये तजुर्बा किया, पपलू ने घास छील के ये तजुर्बा किया। मंजिल मंजिल कोई मिलेगी ना तालीम के बगैर। वाह वाह। मंजिल कोई मिलेगी ना क्या कहने तालीम। हजरात, इस पर तो सबको दाद देना चाहिए। क्या कहना, क्या कहना। मंजिल कोई मिलेगी ना तालीम के बगैर। हजरात, एक अस्पताल का मंजर आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। दुआओं से नवाजिएगा कि कोई भी रोक न पाता गुजर गया होता, कोई भी रोक न पाता गुजर गया होता, मेरा नसीबे मोहब्बत संवर गया।
कोई भी रोक न पाता, गुजर गया होता, मेरा नसीबे मोहब्बत संवर गया होता। अरे ना आई होती जो बेगम मेरी अयादत को, ना आई होती जो बेगम मेरी अयादत को, मैं अस्पताल की नर्सों पे मर गया होता। मैं अस्पताल की नर्सों पे मर गया होता। वाह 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 वाह। इस खुसूसी रिपोर्ट को हमारे नुमाइंदे मोहम्मद अजहरुद्दीन ने आप तक पहुंचाया।